بالله ایسے ایسے لوگ کہ جو کہتے ہیں کہ اگر ہماری ماں کے ساتھ زنا کرے گا تب بھی ہم تفصیلات کے مطابق مولانا فضل الرحمان نے بے شرمی کی ہر حد پار کر دی خطاب کے دوران مولانا فضل الرحمان کا پی ٹی آئی سپورٹرز سے متعلق غلاظت بھری زبان کا استعمال جلسے سے خطاب کے دوران مولانا فضل الرحمان کا کہنا تھا کہ ایسی ایسی نوجوان لڑکیاں کہ جو کہتے ہیں میرا جی چاہتا ہے کہ وہ کسی وقت میرے بیڈروم میں آ جائے